बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। तो जनाब, इलेक्शन कवरेज है बराह रास्त आज़ाद कश्मीर की। मीरपुर से हम आपके साथ हैं। 2 हलकों का अहवाल आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं। LA3 और LA4 के उनके नताइज क्या आ रहे हैं, बड़ी तफसील के साथ आपको बताए। इस वक्त हम मौजूद हैं मीरपुर चकसवारी और मीरपुर डडियाल के बार्डर के ऊपर, और इन दोनों हलकों का जो हमने जायज़ा लिया है, जो ऑब्ज़र्व किया है, जो पोलिंग के अमल को देखा है, जो वोटर्स से बात हुई है हमारी, और जो सियासी कारकुनान की गुफ्तगू सुनी है, उसके नतीजे में क्या तस्वीर बनती नज़र आ रही है इन दोनों हलकों के अंदर, वो जनाब तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। तो पहले जनाब बात कर लेते हैं LA2 मीरपुर चकसवारी की, और तारीख़ी तौर पर इस हलके के क्या हक़ाइक़ हैं वो आपके सामने रखेंगे, और आपको ये बताएंगे कि ये हलका जो है वो आज किसके हक़ में अपना फ़ैसला कर रहा है। तो अगर मीरपुर के इन 4 हलकों को देखा जाए, तो जो LA2 मीरपुर चकसवारी का हलका है, ये निस्बतन जो है वो देही इलाका है, और वोटर्स टर्नआउट के हवाले से आम तौर पर ये बात कंसिडर की जाती है, ये बात समझी जाती है कि देही इलाके के अंदर जो वोटर्स टर्नआउट है वो निस्बतन शहरी इलाकों की निस्बत ज़्यादा होता है। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन की यही रवायत रही है, यही तारीख़ रही है। हाँ, बहरहाल ये ज़रूर होता है कि शाम को आखिरी घंटे के अंदर शहरी वोटर जब घरों से बाहर निकलते हैं तो किसी हद तक वो टर्नआउट को बेहतर बनाने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन देही हलका जो होता है वहाँ पे आम तौर पर लोग सुबह सवेरे ही अपना वोट कास्ट कर देते हैं। और यही बात हमें, यही रवायत हमें नज़र आई मीरपुर चकसवारी LA2 के अंदर भी, कि यहाँ पर भी जो हमने हालात का जायज़ा लिया, मुख्तलिफ़ पोलिंग स्टेशन का जो विज़िट किया और बात जो ऑब्ज़र्व की, वो यही थी कि बड़ी तादाद में लोग सुबह सवेरे ही जो है वो यहाँ पर पहुँचे LA2 मीरपुर चकसवारी के मुख्तलिफ़ हलकों के ऊपर, और उन्होंने अपना हक़ राय दे इस्तेमाल किया। ख़ासे पुरजोश थे लोग। और इस हलके की अगर सियासी तारीख़ का जायज़ा लिया जाए तो जनाब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रवायती तौर पे ये हलका समझा जाता रहा है, और इस वक्त भी यहाँ वो जिसे कहा जाता है कि चंगारी मौजूद है। और माजी में 2016 के इंतखाबात में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के अंदर हुकूमत बनाई, तो उस वक्त उन्होंने दीगर हलकों से तो कामयाबी हासिल की जो इसके इर्द गिर्द वाक़ हैं, लेकिन ये निस्बतन देही इलाके का जो हलका, जहाँ पर रवायती तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक वोट बैंक मौजूद था, यहाँ पर चौधरी मजीद ने एक बड़े ही क्लोज़ फाइट के बाद जो है वो मोहम्मद नज़ीर इनकलाबी, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के थे, उनको शिकस्त दी। चौधरी मजीद ने 12,143 वोट लिए थे, जबकि नज़ीर इनकलाबी ने 11,315 वोट लिए थे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़फ़र अनवर 4,749 वोटों के साथ निस्बतन काफ़ी पीछे रह गए थे। और अगर उनका चौधरी मजीद के साथ तकाबल किया जाए तो तकरीबन कोई 7 से 8 हज़ार वोटों के करीब जो फ़र्क है वो बनता है। लेकिन इस मरतबा जो हमने ऑब्ज़र्व किया, हल्के के अंदर सूरत हाल जो है वो खासी डिफरेंट इस मरतबा नज़र आई, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार टक्कर देते नज़र आ रहे हैं। मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदरूनी इख्तलाफात के बायस, टिकट के इख्तलाफात के बायस, और कुछ लोगों के छोड़ जाने के बायस जो नज़ीर इनकलाबी हैं वो कुछ मुश्किलात का शिकार नज़र आए। जबकि ज़फ़र अनवर के मुतालिक लोग ये कहते नज़र आए, उन्होंने कैंपेन भी खैर बहुत अच्छी की, उनके मुतालिक लोग ये कहते नज़र आ रहे हैं कि वो यहाँ पर सरप्राइज़ दे सकते हैं शाम को जब जो है वो नतीजा सामने आएगा। लेकिन बहरहाल एक एज जो है वो यहाँ पर हासिल है। चौधरी कासिम मजीद जो इस मरतबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं, और चौधरी मजीद जो कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म रहे, इस हलके से जीत कर पीपल्स पार्टी की 2011 से 2016 की हुकूमत के दरमियान ये उनके साहबजादे हैं, और बरादरी इनके साथ जुड़ी हैं, दोस्त अहबाब जो चौधरी मजीद के ज़माने के इनके साथ जुड़े हैं, और ये जो है वो एक कदम आगे जो हैं वो इस हलके में हमें नज़र आ रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद जो है वो ज़फ़र अनवर की कैंपेन में हमें जान नज़र आई। ज़फ़र अनवर जिस तरीके से यहाँ पर मेहनत करते हुए नज़र आए, और उनके साथ जो पुरजोश सियासी कारकुनान थे वो इस अज़म का इज़हार करते नज़र आए कि वो यकीनन जो है वो टफ़ टाइम देंगे, और वो सरप्राइज़ करके सीट भी जो है वो निकाल सकते हैं। थोड़ी अगर नज़र हम इसके साथ साथ डालें मीरपुर डडियाल का जो इलाका है, जो LA1 कहलाता है, यानी कि जहाँ से आज़ाद कश्मीर की जो कंस्टिट्यूंसीज़ हैं उनका आगाज़ होता है, जो पाकिस्तान की जो ज़िला रावलपिंडी की जो तहसील गुजर खान के बार्डर के साथ ये जो हलका है ये मिलता है मीरपुर डडियाल का। और इसके अगर माजी का अगर जायज़ा लिया जाए 2016 के इंतखाबी नताइज, तो यहाँ से चौधरी मसूद जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के हैं, वो 12,606 वोट लेकर जनाब कामयाब हुए थे, और उनके मुकाबले में मोहम्मद अफसर शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो हैं उन्होंने जनाब 7,590 वोट लिए थे,
تقریباً 5000 کے قریب جو ووٹوں کا فرق تھا وہ اس فرق کے ساتھ جو ہے وہ چودھری مسعود نے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں ان کو انہوں نے شکست دی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں اظہر صدیق جو اس وقت تھے، انہوں نے 6435 ووٹ حاصل کیے تھے، اور افسر شاہد کو پاکستان پیپلز پارٹی کے جو تھے ان کو دوسری پوزیشن کے لیے انہوں نے ٹف ٹائم دیا۔ تقریباً 1000 فرق کے ساتھ یہ دوسری پوزیشن 1000 ووٹوں کے فرق کے ساتھ دوسری پوزیشن حاصل نہیں کر سکے تھے، تیسرے نمبر پر رہے تھے۔ اس مرتبہ بھی 2021 کا جو الیکشن ہے جو ابھی تک ہم نے آبزرو کیا، جو مختلف حلقوں کا ہم نے وزٹ کیا، ٹرن آؤٹ کی اگر پہلے بات ہم کر لیں تو ٹرن آؤٹ جیسا کہ میرپور چکسواری LA2 کے اندر جو ہے وہ ہمیں نظر آیا زیادہ، اسی طرح سے یہ جو حلقہ ہے میرپور ڈڈیال کا، یہاں کا بھی ٹرن آؤٹ ہمیں جو ہے وہ میرپور سٹی اور جو کھڑی شریف کے حلقے ہیں اس سے جو ہے وہ نسبتاً بہتر جو ہے وہ ہمیں جو ٹرن آؤٹ ہے وہ نظر آیا۔ لوگ بڑی تعداد میں اپنے ووٹ کا حق جو ہے وہ استعمال کرتے ہوئے نظر آئے، خصوصاً نوجوانوں کی جو بڑی تعداد تھی ہمیں پولنگ اسٹیشن کے باہر جو ہے وہ نظر آئی۔ لوگ بڑے جوش و خروش کے ساتھ جو ہے وہ اپنا ووٹ کا حق جو ہے وہ استعمال کر رہے تھے، حق رائے دہی۔ پوزیشن کے اوپر اگر کچھ بات کر لی جائے تو چودھری مسعود ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ نواز لیگ کے امیدوار اس حلقے سے، افسر شاہد جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر امیدوار پاکستان پیپلز پارٹی کے اس حلقے سے، اور اظہر صدیق جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ اس حلقے سے۔ اور اس حلقے کے اندر اگر بات کی جائے تو 3 وے فائٹ جو ہے وہ ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے، 3 وے فائٹ جو ہے وہ نظر آ رہی ہے کہ تینوں ہی جو امیدوار ہیں وہ یہ حلقہ جیتنے کے لیے اپنا جو پورا زور ہے وہ لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور جو یہاں کے جو سیاسی پنڈت ہیں جن سے ہماری بات ہوئی، جو سیاسی کارکنان ہیں جو پرانے، انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ اگرچہ کئی جو یہاں کی جو کئی بڑی برادریاں ہیں وہ انتخابات سے پہلے جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر شامل ہوئیں، جس سے اظہر صدیق جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں ان کو خاصی تقویت ملی۔ اور آج یہ بھی ہم نے دیکھا کہ اظہر صدیق اور افسر شاہد اور چودھری مسعود خود ذاتی طور پر جو ہے وہ بڑے ہی ایکٹیو نظر آئے اس حلقے کے اندر، اور بڑی جو ہے وہ کمپین کرتے ہوئے نظر آئے۔ 3 وے فائٹ جو ہے وہ اس کو مزید دلچسپ بناتے ہوئے نظر آئے، جس سے یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو مقابلہ ہے یہ خاصی کلوز فائٹ کے اوپر جو ہے وہ جائے گا، اور کلوز فائٹ کے اوپر جو ہے وہ ختم ہوگا، اور آخر پہ وہی امیدوار جیتے گا کہ آخری گھنٹے کے اندر جو اپنے ووٹرز کو گھروں سے نکالنے میں کامیاب ہو پائے گا۔ اور اس 3 وے فائٹ کو یقیناً جو ہے یہاں کے جو سیاسی پنڈت ہیں وہ بڑی ہی دلچسپی کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں۔ تو ناظرین، اس طرح سے میرپور کے جو 4 حلقے ہیں ان کا ایک جو ہے وہ جائزہ، ان کے نتائج جو ہے وہ ہم نے اپنی یہ جو دونوں ویڈیوز اس خصوصی کوریج کے لیے جو ہم آزاد کشمیر کے الیکشن کے لیے یہاں پر آئے آپ کی خدمت میں جو ویڈیو پیش کی، اس کے مطابق جو نتائج اب جو ہیں وہ میرپور ضلع کے جو ہمیں نظر آ رہے ہیں اس سے یہ لگتا ہے کہ جو میرپور ڈڈیال کی جو LA1 کی جو نشست ہے یہ خاصی کلوز وائٹ کے اوپر جو ہے وہ ختم ہوگی، اور جہاں پر جو چودھری مسعود ہیں نواز لیگ کے ان کو نسبتاً تھوڑا سا ایج جو ہے وہ حاصل ہے، اور یہاں پر لیکن اظہر صدیق اور افسر شاہد بھی جو ہے وہ پوری طرح سے سرپرائز کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ میرپور چکسواری کے اندر ہمیں چودھری قاسم مجید ایک حلقے سے ایج کے ساتھ جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، لیکن ظفر انور کی کمپین یہ بتاتی ہے کہ وہ انہیں ایک بھرپور سرپرائز جو ہے وہ دینے کی اہلیت رکھتے ہیں، اور ظفر انور کی کمپین میں جو ہمیں جان نظر آ رہی ہے۔ LA3 کا اگر ایک ریپ اپ آپ کے سامنے پیش کر دیا جائے تو بیرسٹر سلطان بڑے مارجن کے ساتھ جو ہے وہ یہ سیٹ چودھری سعید کے مقابلے میں جو ہے وہ جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور پچھلی مرتبہ جو ہے وہ کلوز فائٹ کے بعد وہ ہارے تھے، اور اس مرتبہ جو ہے وہ اپنے مخالف سے خاصے آگے نظر آ رہے ہیں۔ میرپور کے حوالے سے جو تازہ ترین اطلاعات ہیں کھڑی شریف LA4 کے حوالے سے، وہاں پر جو ہے وہ چودھری ارشد کی جو پوزیشن ہے وہ مستحکم نظر آ رہی ہے اس وقت، اور پچھلی دفعہ وہ بھی ایک کلوز فائٹ کے بعد ہارے تھے، لیکن اس مرتبہ چودھری ارشد کی جو پوزیشن ہے وہ اپنے جو ان کے حریف کینڈیڈیٹ ہیں چودھری رخسار ان کے مقابلے میں جو ہے وہ خاصی بہتر نظر آتی ہے۔ تو اس طرح 4 میں سے 2 نشستیں مکمل طور پر پاکستان تحریک انصاف کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، جبکہ جو دوسری 2 نشستیں ہیں ان کے اوپر ایک پہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور ایک کے اوپر پاکستان تحریک انصاف مقابلے میں موجود ہے ٹف، لیکن دوسری طرف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار دونوں جگہوں پر جو ہے وہ ٹف ٹائم دے رہے ہیں اور سرپرائز کرنے کی وہ پوری طرح سے صلاحیت رکھتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ کہنا بھی بعید نہیں ہوگا کہ ان نشستوں کو 2 سے 3 اور 3 سے 4 بھی جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے ووٹر ٹرن آؤٹ کے اوپر، کیونکہ جتنا ووٹر ٹرن آؤٹ زیادہ ہوگا اتنا پاکستان تحریک انصاف کو میرپور کے اس ضلع کے اندر جو ہے وہ فائدہ ہوگا۔ تو ناظرین، یہ تھی تمام تر تفصیلات، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔